اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم. السلام عليكم جالي مدد، میں اس وقت موجود ہوں حضرت ابراہیم بن مال کے اشتر کی بارگاہ میں، جس نے واقعہ کربلا کے بعد امیر مختار ثقفی کے ساتھ مل کر قاتلان امام حسین علیہ السلام سے انتقام لیا. یہی ابراہیم بن مال کے اشتر ہے جس کے ہاتھوں ابن زیاد جیسا ملعون واصل جہنم ہوا. یہ حضرت امام علی علیہ السلام کے صحابی مال کے اشتر کا بیٹا تھا، اور جنگ صفین میں حضرت امام علی علیہ السلام کے لشکر میں اپنے باپ کے ساتھ موجود تھا، اور اس نے بھی دشمنان امام علی علیہ السلام سے جنگ کی. قبر مبارک ہے ابراہیم بن مال کے اشتر کی. یہ اپنے باپ مال کے اشتر کی طرح بڑے شجاع اور دلیر تھے، بڑے جنگجو تھے. محبان اہل بیت علیہ السلام میں سے ایک تھے. ابراہیم بن مال کے اشتر، مال کے اشتر جو فرزند.